السلام علیکم ناظرین ستاروں کا جہاں چینل میں خوش آمدید فرحان سعید نے ہانیہ عامر کو پروپوز کر دیا جی ہاں دوستو اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ فرحان سعید نے ہانیہ عامر کو کس طریقے سے پروپوز کیا دوستو ہانیہ عامر اور فرحان سعید ایک نئے فوٹو شوٹ میں ساتھ کام کر رہے ہیں جہاں پر فوٹو شوٹ کے دوران ایک دوسرے کو پروپوز کیا گیا پروپوز کچھ یوں کیا گیا کہ یہ فوٹو شوٹ کا حصہ تھا اور دوستو اب تمام لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو پروپوز کر دیا اب یہ تو جب حقیقت کھلیں گی تب ہی معلوم ہوگا کہ کیا واقعی میں دونوں نے ایک دوسرے کو پروپوز کیا ہے یا پھر یہ ایک شوٹ کے دوران ایک سین ہی ہے دوستو آپ کومنٹ باکس کے ذریعے بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگی کومنٹ باکس اپنی رائے دیجئے گا ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ دوستو